قوم کے معمار چھٹے روز بھی خار چیرنگ کراس پر پروفیسرز اینڈ لیکچررز ایسوسیشن کا دھرنا جاری حکومت نے لفٹ کرائی نہ اساتذہ کی ہوئی شنوائی مطالبات کی منظوری تک ٹس سے مست نہیں ہوں گے اساتذہ کا اعلان پروفیسرز کے بعد یو ای ٹی کے اساتذہ بھی سڑکوں پر آنے کے لیے تیار یونیورسٹی میں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی مداخلت نامنظور یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے اساتذہ کی پریس کانفرنس مطالبات تسلیم نہ ہونے پر کلاسز کے بائیکاٹ کی دھمکی یونیورسٹی کو ہم چلاتے ہیں سیکرٹری ایچ ای ڈی نہیں اساتذہ کا موقف جی ٹی روڈ پر احتجاج کا بھی اعلان کر دیا بینک نے سونے کی اعلیٰ سہولت کھانے پینے کا عمدہ انتظام ٹی وی وائی فائی ساؤنڈ سسٹم بھی موجود ملک کی پہلی وی وی آئی پی ٹرین نان اسٹاپ جنا ایکسپریس لاہور سے کراچی روانہ ٹرین 262 مسافر لے کر روانہ ہوئی 15 گھنٹوں میں کراچی پہنچے گی وزیراعظم نے کل ٹرین کا افتتاح کیا تھا شہر میں پولیس کے نجی ٹارچر سیل کا انکشاف بادامی باغ پولیس نے 16 سالہ طالب علم کو مبینہ غیر قانونی حراست میں لیا اور پھر مقامی فیکٹری میں بنائے گئے ٹارچر سیل میں قید کیا لواحقین کا اہل علاقہ کے ساتھ مل کر بادامی باغ تھانے کے باہر شدید احتجاج پولیس اہلکار کی ٹھکائی کر دی اور ہتھکڑیوں میں جکڑے طالب علم حسن کو بازیاب کروا لیا سی سی پی او کا نوٹس ایس ایس پی آپریشنز کو تحقیقات کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت قیادت بھی ساتھ سیاسی ملاقات بھی ساتھ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے بعد حمزہ شہباز کی بھی جاتی عمر آمد نواز شریف کے ساتھ ملاقات موجودہ سیاسی صورتحال سمیت کیسز پر مشاورت ملک کو لوٹنے والوں کو پیسہ واپس کرنا ہی پڑے گا وزیراعظم اور پارٹی کرپشن کے خلاف اپنے موقف پر قائم ہے تنخواہوں میں اضافے کا بل غلط طور پر پیش کیا گیا وزیراعظم نے مسترد کر دیا مشیر وزیراعظم نعیم الحق کی میڈیا سے گفتگو کلین اینڈ گرین مہم کے تحت گجومتا انٹرچینج پر چیئرمین پی ایچ اے یاسر گیلانی کے ہمراہ پودا لگایا شجرکاری مہم میں پرائیویٹ سیکٹر کو بھرپور مدد فراہم کرنے کا اعلان وزیراعلی اپنے ترجمان پر مہربان شہباز گل کو تمام صوبائی محکموں کی انسپیکشن کا اختیار دے دیا وزیراعلی کی خواہش پر صوبے بھر کے کمشنرز ڈپٹی کمشنرز آئی جی آر پی اوز اور ڈی پی اوز کو مراسلہ جاری سردار عثمان بزار پنجاب کے کپتان جو ذمہ داری لگائیں گے پوری کروں گا شہباز گل کا ٹویٹ بلدیاتی اداروں کی سنی گئی لاہور سمیت پنجاب بھر کے بلدیاتی اداروں کو 2.73 اربع کے فنڈز جاری میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور کو 16 کروڑ روپے کا اجرا ایجوکیشن اتھارٹیز کو 22 ارب 72 کروڑ کے فنڈز جاری گیارہ روپے اگر بڑھ رہے ہیں تو غریب کے اوپر تو اثر آئے گا لیکن تکلیف تو اٹھانی پڑے گی نا بہتری کے لیے مجھے لگ رہا ہے یہ تبدیلی جو ہے نا یہ عوام کے لیے بہت بڑا بوجھ بن گیا اب یہ تبدیلی عوام کو مارنے کے لیے آئی ہے پٹرول کی مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے اس سے زیادہ کم ہونی چاہیے پٹرول مہنگا ہونے سے تقریباً ہر مارکیٹ کی چیز مہنگی ہو جاتی ہے مگر ایک دم سے 10-12 روپے کا فرق جو ہے نا یہ بم جیسا ہی ہے پیٹرول بم مہنگائی کے مارے عوام تبدیلی سرکار سے تنگ پٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 12 روپے بڑھنے کا امکان حکومت صرف مہنگائی ختم کرنے کا کر رہی ہے اعلان عوام کی شدید تنقید مہنگائی کنٹرول کرنے کا مطالبہ کل نئی ٹرین کا ہوا افتتاح وزیراعظم اور وزیر ریلوے نے کی مسافروں کو سہولت دینے کی بات لیکن ایک روز کے بعد ہی کرائے میں اضافہ 15 اپریل سے گرین لائن ٹرین کے کرائے زیادہ لاہور سے کراچی کا کرایہ 5700 روپے سے بڑھ کر 6500 روپے ہوگا بچوں کا کرایہ 4100 روپے سے بڑھا کر 5700 روپے کر دیا گیا پانچویں اور آٹھویں جماعت کے نتائج کا اعلان پانچویں کے امتحان میں کامیابی کا تناسب 88% اور آٹھویں کا 87% رہا
लाहौर का कोई तालिबे इल्म टॉप थ्री पोजीशंस में ना आ सका। लैया की तुबा मरियम और ओकाड़ा के मोहम्मद हमजा की पांचवीं जमात में पहली पोजीशन, मुजफ्फरगढ़ के मोहम्मद शर्जील और बिहाड़ी के शहवार अनम की आठवीं जमात में अव्वल पोजीशन रही। नॉर्दर्न गैस की डोमेस्टिक विजिलेंस टीम की गैस चोरों के खिलाफ कार्रवाइयां, शेरावाला, पुराना कहना और मिस्री शाह में गैस चोरी पकड़ ली, तीन कनेक्शंस मुनकाता, जुर्माने भी किए गए। रेलवे पुलिस के पांच एसपीज के तकर्र तबादले, एसपी रेलवे लाहौर डिवीजन मियां अफनान का सखर तबादला, बाकर मोहियुद्दीन एसपी वर्कशॉप डिवीजन लाहौर तैनात, शाहिद नवाज को एसपी लाहौर डिवीजन लगा दिया गया। एसपी मियां मोहम्मद अतीक रेलवे पुलिस हेडक्वार्टर तैनात, नोटिफिकेशन जारी। लाहौर हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस ख्वाजा शरीफ की अहलिया की रस्म चेहलम अदा कर दी गई। हाई कोर्ट के जस्टिस मामून उर रशीद शेख, जस्टिस फारूख इरफान, जस्टिस शाहिद मुबीन, जस्टिस आमिर महमूद और दीगर की शिरकत रही। मरहूमा की मगफरत के लिए दुआ की गई। जिना खिदमत खल्क एसोसिएशन फलाह इंसानियत में पेश, बाग जिना में 150 मुस्तहक बच्चियों की शादी की तकरीब, जहेज का सामान भी दिया गया। तकरीब में चीफ पैट्रन मियां दाऊद अफजल, डिप्टी मेयर मियां तारिक और साबिक क्रिकेटर मुश्ताक अहमद की भी शिरकत। कौमी हीरोज की तस्वीर, मुल्क की सकाफत के रंग, शहर की दीवारों पर रंगों की बहार आ गई। एपीएस स्कूल मॉडल टाउन की दीवार पर पेंटिंग्स, तालबे इल्मों ने तस्वीर के जरिए अमन का पैगाम दिया। नीला पीला सब्ज गुलाबी, कुदरत के सब रंग, फूलों की खुशबू भी संग, जलानी पार्क में फूलों की नुमाइश के शानदार जलवे। चिरागों की रोशनियां मत जल रहा है लगातार, अकीदतमंदों की ढोल की थाप पर दमाल, हजरत माधूलाल हुसैन के उर्स के दूसरे रोज रोन के अरूज पर।